الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. صدق الله مولانا العظيم. گرامی قدر مخدوم محترم امیر جمعیت علماء اسلام پنجاب حضرت مولانا سید محمود میاں دامت برکاتہم، عزیز محترم حافظ نصیر احمد احرار صاحب ناظم عمومی جمعیت علماء اسلام پنجاب، سٹیج پر موجود مرکزی اور صوبائی قائدین، میرے بزرگوں، بھائیوں، عزیزوں، وقت بہت مختصر ہے اور نماز مغرب بھی ادا کرنی ہے. دو تین باتیں انتہائی اختصار کے ساتھ آپ آج کی اس کانفرنس پر، طوفان اقصی کانفرنس منعقد کرنے پر جمعیت علماء اسلام صوبہ پنجاب خصوصاً بہاولپور کے ساتھیوں کو، یہاں کے نوجوان کارکنوں کو، بزرگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. فلسطین سرزمین انبیاء ہے اور مسجد اقصی مسلمانوں کا قبلہ اول ہے. مسجد اقصی کی حفاظت، اس کی حرمت اور اس کا تقدس، اس کی بحالی امت مسلمہ کے فرائض میں شامل ہے. گزشتہ 75 برسوں سے فلسطین پر قابض، ناجائز قابض اسرائیل فلسطینی مسلمانوں کے نہ صرف ان کے بلکہ ان پر مظالم کی انتہا کیے ہوئے ہے. فلسطین کے مسلمانوں کے مذہبی، اعتقادی، سیاسی اور ان کے جغرافیائی جو حقوق ہیں ان کو پامال کر رہا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف پوری دنیا کا طاغوت یہود و نصارہ اسرائیل کی پشت پر کھڑے ہیں، اور دوسری طرف مسلم ممالک کے حکمران منہ میں انگلیاں ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے مسلمان بھائیوں پر ہونے والے مظالم پر ان کا دل نہیں لرزتا، ان کو اللہ کا خوف نہیں آتا کہ آج انہوں نے اپنے مظلوم بھائیوں کو تنہا چھوڑ دیا ہے اور ان کو اپنوں کے حوالے کر کے یہ سمجھ لیا کہ شاید ہم عالمی قوتوں کی خایہ بوسی اور ان کی حاشیہ برداری کر کے ہم دنیا کے اندر کوئی عزت اور کوئی مقام حاصل کر لیں گے. لیکن یہ خیال ہے، ایک خواب ہے جو غلط ثابت کیا ان لوگوں نے
जिन्हें कमजोर समझा गया गजा के मुसलमानों को, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, उन्होंने अल्लाह के दीन के लिए अपनी जानों को कुर्बान किया। उन्होंने हरम अक्सा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने भाइयों, अपने बेटों की, अपनी बेटियों की, अपने मासूम बेटों और बेटियों की जानें तो कुर्बान कर दी, लेकिन दीने हक पर हर्फ नहीं आने दिया। इंशाअल्लाह आज नहीं तो कल फतह अक्सा के, गजा के, फलस्तीन के उन मुसलमानों ही का मुकद्दर है जो अल्लाह के लिए दीन का परचम बुलंद कर रहे हैं और हर किस्म की कुर्बानी दे रहे हैं। आज अक़वाम मुत्तहिदा में एतराफ़ किया जा रहा है, खुद अक़वाम मुत्तहिदा के बुजुर्ग मेहर वो एतराफ़ कर रहे हैं कि इसराइल जुल्म कर रहा है। वहां पर इंसानी हमदर्दी के लिए जो एक इमदाद पहुंचनी चाहिए, उसके रास्ते में रुकावटें खड़ी की, बच्चों को कत्ल किया, उनकी नस्ल कुशी की जा रही है, ये एतराफ़ अक़वाम मुत्तहिदा ने किया। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा भी तो क्या है, आलमी तागूती कुव्वतों का बगल बच्चा है, बगल बतूरा है, जो कुछ देखता है लेकिन कुछ करने से आजिज है। आज हम देख रहे हैं कि जिस अंदाज में दुनिया के अंदर, आप अंदाजा करें, मुसलमान तो मुसलमान, यूरोप के अंदर जो मुसलमान नहीं है, गैर मुस्लिमों ने लाखों की तादाद में बाहर निकलकर गजा के, फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों की हिमायत का ऐलान किया है और उन पर होने वाले मजालिम की मजम्मत की है। और दुनिया भर के मुस्लिम ममालिक के आवाम बाहर निकले हैं, उन्होंने अपने उन मुसलमान भाइयों से यकजहती का इजहार किया है। लेकिन अगर कोई सोए हुए हैं तो वो मुस्लिम हुक्मरान हैं। अल्लाह इनको गैरत अता फरमाए, अल्लाह इनको शर्म अता करे, अल्लाह इनको वो इज्जत और वो अजमत फिर इनको अता कर दे और कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी इनमें से निकलकर यहूदियत के पंजा इस्तिबदाद से गजा के मुसलमानों को बचाए। हजरात मोहतरम, मैं अपनी बात को मुख्तसर करता हूँ। जरूरत इस बात की थी और है और रहेगी कि अपने मुसलमान भाइयों को दुनिया भर के अंदर उन मजलूम मुसलमानों की हिमायत के लिए आवाज को बुलंद करते रहना चाहिए। हमें बेदार रहना चाहिए, हमें खबरदार रहना चाहिए, हमें बाखबर रहना भी चाहिए और उम्मत को भी बाखबर रखना चाहिए। तो आज आप जिस शख्सियत की दावत पर और जिनकी मेहनत पर यहाँ जमा हुए हैं, कायदे जमीयत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहू ने इस अहम मौजू को समझा और जिस हॉल के अंदर उन्होंने फलस्तीनी मुसलमानों के हक में आवाज को बुलंद किया, पूरे पाकिस्तान के आवाम को खबरदार किया और गजा के मुसलमानों की सियासी, अखलाकी और माली इमदाद के लिए उन्होंने जो शानदार खिदमात अंजाम दी है, हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। आज पाकिस्तान की तमाम दीनी जमातें मौलाना के इस जुर्रतमंदाना किरदार पर उनको खराज तहसीन पेश कर रही हैं और उनके साथ खड़ी हैं और यह सफर इंशाअल्लाह चलता रहेगा। मजलिस अहरार इस्लाम हक के साथ रही, आज भी है और आइंदा भी अहले हक के कदम से कदम मिलाकर इंशाअल्लाह हम चलते रहेंगे, एक दूसरे की नुसरत करते रहेंगे।
اللہ تبارک و تعالی مولانا کو صحت اور عافیت والی زندگی دے اور جمعیت علماء اسلام کی اس محنت کو اور اس کوشش کو کامیابی سے ہمکنار کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خطاب فرما رہے تھے مجلس احرار اسلام پاکستان کے مرکزی امیر حضرت سید کفیل بخاری شاہ صاحب۔ اس دوران ہمارے اسٹیج پر تشریف لائے جمعیت علماء اسلام پاکستان کے مرکزی ترجمان حضرت قائد جمعیت کے معتمد خاص جناب محترم محمد اسلم غوری صاحب، ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام ضلع مظفر گڑھ کے ناظم عمومی مولانا شبیر لقمان صاحب کو، امیر مولانا یحییٰ عباسی صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ حضرات محترم، نماز مغرب ادا کریں گے، اذانیں ہو چکی ہیں، چند منٹ کا وقفہ کیا جا رہا ہے۔ آپ حضرات سے گزارش یہ ہے کہ آپ فوراً نماز مغرب ادا کریں، لیکن میری درخواست ہوگی آپ حضرات سے، ایک بدنظمی پہلے ہوئی ہے، آپ حضرات کرسیوں کو نہیں چھیڑیں گے، کرسیوں کو آگے پیچھے نہیں کریں گے، نماز مغرب ادا کیجئے اور فوراً کرسیوں پر برجمان ہو جائیے۔ آپ کو پتہ ہے موسم سخت ہے، دھند پڑنا شروع ہو گئی ہے، ہم نے اس جلسے کو اگلے مختصر وقت میں مکمل کرنا ہے۔ نماز مغرب کے بعد حضرت قائد جمعیت سٹیج پر ہوں گے، آپ حضرات جلد از جلد نماز مغرب ادا کر لیں، اور نماز مغرب کے فوراً بعد جلسہ شروع ہو رہا ہے۔ آپ نظم کو خراب نہیں کریں گے، کرسیوں کو خراب نہیں کریں گے، اسی ترتیب پر قائم رہیں گے تو نماز مغرب ادا کیجیے۔